اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. آج 22 ستمبر 2023 اس ٹائم جناب اساں میرپور منڈی فروٹ اینڈ سبزی موجود ہاں. اج ماشاءاللہ موسم بڑا خوشگوار ہے، تک چیک کر سکنے ہو بارش ہے، بالکل موسم بنتے ہاں، تقریباً بنتے ہاں. صبح نے 7 ٹائم ہے تو بارش تھپو گے، موسم بنتے ہاں. آؤ چلنے اساں کی فروٹ اینڈ لانگی دسنے ہاں. ਨਾਗੋ ਲੈਣੋ 1100 1400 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
ਕਰਪਤੀ ਹੋ ਨਾ ਕਰਨਾ ਤੇ ਚੜਗਾ ਆਇ ਕਿਲੇ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਦਾ 12 13 14 15 ਅਜੇ 15 ਨਾ ਕਰ ਲੋ ਆਇਏ ਬਾਸ ਮੈਂ ਚੇ ਦੇ